अस्सलाम वालेकुम। मैं रिजवान अली दानिश अज़ादारी सेंटर करबला न्यूज़ चैनल से आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। कैसी शख्सियत के साथ जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अली जनाब मौलाना सैयद फैज़ अब्बास मशहदी साहब। माह रमज़ान का सिलसिला जारी है। मैं चाहूँगा कि माह रमज़ान के सिलसिले में आप आवाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा। मैं सबसे पहले अपनी तरफ से और इस चैनल की तरफ से आपकी तरफ से तमाम मोमिनीन की खिदमत में माह मुबारक रमज़ान की मुबारकबाद पेश करता हूँ, इस दुआ के साथ कि परवरदिगार इस महीने में हमें वैसा बंदा बनने की तौफीक दे जैसा बंदा वो हमें देखना चाहता है। हमारी इबादत, हमारी इताअत, नमाजें, हमारा रोज़ा, हमारी तिलावत, हमारी दुआएं सब बारगाह खुदाबंदी में कबूलियत के लायक हो जाएं, बस यही दुआ है और यही हमें कोशिश भी करना चाहिए। मैं चाहूँगा जैसे कि इसमें माह रमज़ान दूसरे महीनों से कैसे अलग है? हसन तुम खुदाबंद आलम खुद कुरान करीम में इरशाद फरमाता है इस महीने को लेकर के शहर रमज़ान अल्लज़ी अंज़लता फ़ीहिल कुरान। ये वो महीना है माह रमज़ान के जिसमें परवरदिगार ने कुरान करीम को नाजिल किया है। तो इसी जुमले से इस महीने का तशख़्ख़ुस समझ में आ जाता है कि और जो दूसरे महीने हैं वो इस लायक नहीं थे कि उनमें कुरान करीम नाजिल हो। इस महीने में परवरदिगार ने कुरान करीम को नाजिल फरमाया है। ये वो कुरान है कि जो क़यामत तक बाकी रहना है और ये वो किताब है कि जो न सिर्फ के मुसलमानों बल्कि तमाम आलम बशरियत के लिए निजात है अगर इसके पैगामात को ज़िंदगी में उतारा जाए। लिहाजा माह मुबारक रमज़ान में कुरान करीम के नुज़ूल की वजह से इस महीने को अल्लाह मग़फ़िरत, शरफ़ और नेमत का महीना करार देता है। इसी महीने में वो रात भी है जिसे हम शब क़द्र कहते हैं कि जो 1000 महीनों से बेहतर है। तो इन तमाम चीज़ों की वजह से माह रमज़ान मुबारक परवरदिगार की निगाह में बाअज़मत है और उसकी रहमत के दरवाजे भी इस माह में खुल जाते हैं। इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए एक सवाल हम आपसे और करना चाहेंगे, क्या माह रमज़ान में वाकई इंसान खुद ही अल्लाह की तरफ बढ़ जाता है? हसन तुम जैसा रवायात में वारिद हुआ कि परवरदिगार माह मुबारक रमज़ान के आगाज़ में यानी इधर हुलूल होता है, इस्तिहलाल होता है, चांद नज़र आता है, फ़ौरन परवरदिगार जन्नत के दरवाज़ों को खोल देता है और जहन्नम के दरवाज़ों को बंद कर देता है। यानी अब अगर इस महीने में भी बंदा जन्नत से दूर है या जहन्नम से नज़दीक हो रहा है तो फिर वो खुद ऐसा शकी है यानी ऐसा गुनाहगार है कि जो अपने आप को जहन्नम की दावत दे रहा है, वरना जहन्नम के दरवाजे बंद हो चुके हैं। परवरदिगार कहता है कि इस महीने में हमने तुम्हारी छोटी छोटी इबादतों का सवाब कई गुना बढ़ा दिया है। ये जो आप कह रहे हैं कि खुद से बंदा कैसे बढ़ जाता है, वो सिर्फ इस तशवीक़ की वजह से बढ़ता है कि आम दिनों में अगर आप पूरे कुरान की तिलावत करेंगे तब आपको एक सवाब का हिस्सा दिया जाएगा। पूरा कुरान कितनी देर में खत्म होता है? माह रमज़ान मुबारक में परवरदिगार कहता है कि तुम सिर्फ एक आयत भी कुरान की पढ़ोगे तो हम तुम्हें पूरे कुरान की तिलावत का सवाब देंगे। तो इन सारी चीज़ों की वजह से बंदा कि जो हमेशा फ़ायदे की तरफ भागता है तो सोचता है कम वक्त में ज़्यादा फ़ायदा है इस महीने में, लिहाजा उसके दिल को एक तरह से उभारा जाता है कि वो अल्लाह के रास्ते में आए। दूसरी तरफ परवरदिगार इस महीने में चूंकि शैतान को मुक़य्यद कर देता है जो काफ़ी हद तक हमारे मामलात में दखल अंदाजी करता है, अब इस महीने में चूंकि वो नहीं है, लिहाजा अब अगर हम इस महीने में बुरे बन रहे हैं तो ये हमारे नफ्स की कमी है, वरना शैतान चूंकि दूर है लिहाजा हम अल्लाह से नज़दीक होते चले जाते हैं। तो हकीकत यही है कि माह रमज़ान मुबारक में बंदा अल्लाह की तरफ मुतवज्जह होता है और अल्लाह उससे ज़्यादा मुतवज्जह हो जाता है। किसी जगह मैंने पढ़ा था कि जब कोई अल्लाह की तरफ एक कदम बढ़ाता है तो परवरदिगार 70 या 100 कदम खुद बढ़ जाता है और अपनी आगोश रहमत में उसको लेता है। माह मुबारक रमज़ान की नेमतों की वजह से बहरहाल बंदा जो है वो अल्लाह से नज़दीक होना चाहता है, इसीलिए नमाजों का सिलसिला बढ़ जाता है, मस्जिदों में रौनक आ जाती है, घरों के अंदर दीनदारी की बातें होती हैं और हमें कोशिश करना चाहिए पूरे बरस ऐसा हो, लेकिन नहीं हो पाता। रमज़ान में कम से कम हमें ऐसा देखने को मिलता है। जैसे कि माह मुबारक में हमारे मासूमीन का क्या तरीक़ा होता था? हसन तुम हमारे में मासूमीन जो हमारे लिए आइडियल हैं, जो नमूने अमल हैं, हालांकि उनकी तो हर रात शब क़द्र है और हर दिन उनका रोज़े ईद है, इसलिए कि मासूम फरमाते हैं जिस दिन तुमसे कोई गुनाह ना हो वो दिन तुम्हारा ईद का है और जिस रात में भी तुम परवरदिगार से नज़दीक हो जाते हो वही रात तुम्हारी कामयाबी के लिए काफ़ी है। तो अहले बैत अलैहिस्सलाम तो साल भर यही करते थे जो हम माह मुबारक रमज़ान में करना चाहते हैं, लेकिन माह रमज़ान में मासूमीन की इबादत में और इजाफा हो जाता था, उनकी रियाजतें और बढ़ जाती थी। मसलन मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के लिए मिलता है कि आप 3 दिन में कुरान करीम ख़त्म कर दिया करते थे।
یعنی ایک دن میں 10 جز قرآن کریم کا ختم کرنا، 1/3 حصہ ختم کرنا. یا روایات میں ہے کہ جب آخری راتیں آتی ہیں، آخری عشرہ ماہ رمضان کا آتا تھا تو پیغمبر اسلام اپنے بستر کو لپیٹ کر رکھ دیتے تھے، گویا اب ہم کو سونا ہی نہیں. حالانکہ معصومین بہت زیادہ آرام نہیں کرتے ہیں، بہت زیادہ نہیں سوتے ہیں، مگر ایک حصہ رات میں سو کر گزارتے ہیں. ماہ رمضان کے آخری عشرے میں پیغمبر اسلام اپنے بستر کو لپیٹ دیتے تھے، یعنی صرف 24 گھنٹے اللہ کی عبادت اور اطاعت. ہمارے معصومین علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر کی اتباع کرتے ہوئے، اور چونکہ ان کے خلیفہ اور ان کے جانشین ہیں، اسی راستے کو اپناتے تھے کہ اس میں عبادتوں میں اضافہ ہوتا تھا، قرآن کی تلاوت میں اضافہ ہوتا تھا، لوگوں کے لیے خدمت. اللہ کا جو معاملہ ہے وہ تو میں نے کہا نا سال بھر وہ کرتے تھے، لیکن خلق یعنی خدمت خلق میں بھی وہ کئی گنا زیادہ بڑھ جاتے تھے. مثال کے طور پر چوتھے امام کے لیے غالباً ملتا ہے کہ روزانہ افطار کے وقت جانوروں کو ذبح کرواتے تھے اور ان کا کھانا بنواتے تھے اور مستحقین تک پہنچاتے تھے ماہ رمضان مبارک میں. حالانکہ یہ وہ گھر ہے کہ جو رات کی تاریکی میں لوگوں کے یہاں اناج پہنچا کے آتا ہے، مگر ماہ رمضان میں بہرحال اس میں اضافہ دیکھنے کو ملتا ہے، اور ہمیں ان کی سیرت کی اتباع کرتے ہوئے ہمیں بھی ویسے ہی بننا چاہیے. بچوں کے سلسلے میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہیں گے. جیسے کہ کوئی شخص رات میں سحر میں اٹھتا ہے اور سحر کرنے کے بعد وہ اس نے نیت سپوز نہیں کی، وہ اس کی آنکھ لگ گئی، سو گیا. جی. اب اس نے نیت نہیں کی، اب وہ صبح اس کی فجر میں بھی نماز کے وقت بھی وہ نہیں اٹھ پایا، اس کی 8 بجے آنکھ کھلی یا 7 بجے آنکھ کھلی، تو کیا وہ جس وقت وہ جاگتا ہے اس وقت وہ نیت کر سکتا ہے؟ احسن. تم اس کے 2 جواب ہیں. پہلا جواب تو یہ ہے کہ ہمارے یہاں بالخصوص مکتبہ تشیع میں نیت کوئی کرنے کی چیز نہیں ہے. جیسے ہمارے دوسرے برادران مسلمان ہیں ان کے یہاں یہ کہ نیت کو الفاظ میں دہرانا ضروری ہے، ہمارے یہاں ایسا نہیں ہے. جب بھی ہم کسی بات کا قصد کرتے ہیں کہ یہ کام ہم اس لیے کر رہے ہیں، یہی نیت ہوتی ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی سحری جس وقت کھا رہا ہے اور وہ کہہ نہیں رہا ہے، صرف اس نے ذہن میں یہ سوچ رکھا ہے کہ یہ سحری میں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ مجھے صبح روزہ رکھنا ہے، بس یہی اس کی نیت ہوگی. اب اس کو الگ سے قربتاً اللہ کہنا یا نیت کرنا ضروری نہیں ہوتا، یہی اس کی نیت ہو جاتی ہے. مثال کے طور پر نماز کے باب میں پوچھا جاتا ہے کہ نیت کیا ہے، تو کہتے ہیں جس وقت انسان نماز پڑھ رہا ہے رکوع کی حالت میں، سجدے کی حالت میں، اگر اس سے یہ پوچھا جائے تم کیا کر رہے ہو، اور وہ یہ جواب دے کہ میں ظہر کی نماز پڑھ رہا ہوں، یہ پہلی رکعت تھی، تو یہی اس کی نیت ہے. یعنی اس کو معلوم ہو کہ وہ عمل کیا کر رہا ہے. تو یہ تو ایک بات ہو گئی بالکل واضح سی کہ ہمارے یہاں نیت کرنے کی چیز نہیں ہے، بس سوچنے کی چیز ہے جو ہو جاتی ہے. لیکن عام دنوں میں اگر ماہ رمضان نہ ہو تو اس کا راستہ یہ بتایا گیا ہے کہ اگر کوئی انسان اٹھتا ہے مثال کے طور پر 10 بجے اور اس کا رات سے کوئی خیال نہیں تھا کہ وہ روزہ رکھے گا، میں عام دنوں کی بات کر رہا ہوں، ماہ رمضان کے علاوہ 10 بجے وہ اٹھا اور اس نے دیکھا کہ اب تو 10 بج گیا ہے، چلو روزہ رکھ لیتے ہیں، تو اگر ظہر سے پہلے اس کو یہ خیال آیا ہے تو وہ واجب اپنا کوئی چھوٹا ہوا روزہ ہے وہ اس کو رکھ سکتا ہے. لیکن اگر مستحب روزے کا خیال کرنا ہے تو مان لیجیے وہ سو رہا تھا اور 3 بجے اٹھا، اب ظہر بھی گزر چکی ہے اور اس نے سوچا کہ 3 تو بج ہی گیا ہے، ابھی تک میں نے کچھ کھایا نہیں، 2 گھنٹے اگر میں اور بھوکا رہ جاؤں تو میرا روزہ ہو جائے گا. اور اب وہ یہاں سے سوچے کہ معبود میں کوئی مستحبی روزہ رکھ رہا ہوں. تو اکثر فتاوی جو ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ مستحب روزے کے لیے کوئی شرط نہیں ہے، جس وقت بھی وہ نیت کرے گا، اگر اس نے کوئی ایسا عمل انجام نہیں دیا جو روزے کو توڑتا ہے تو وہی اس کی نیت ہوگی اور وہ روزہ ہو جائے گا. واجب کے لیے ضرور شرط ہے کہ ظہر سے پہلے اس کو یہ طے کرنا ہوگا کہ وہ روزہ رکھنے والا ہے یا نہیں رکھنے والا ہے. یہ عام دنوں کی بات ہے. ماہ رمضان مبارک میں جیسے ہی چاند آتا ہے فلک کے اوپر اور کوئی یہ طے کرتا ہے کہ اس مہینے میں پورے مہینے روزہ رکھوں گا، بس اس کی نیت پورے مہینے کی ہو جاتی ہے. بس ایک آخری سوال میں چاہوں گا کہ ہمارے چینل عزاداری سینٹر کربلا کی طرف سے آپ کچھ مومنین کے لیے کچھ کہنا چاہیں گے؟ میں بس چینل کے نام کو ہی واسطہ بناؤں گا کہ بار الہ اس عزاداری سینٹر جو اس میں کربلا کا بھی لفظ جڑا ہوا ہے، تمام روزے دار جو ہمارے اس وقت آپ کا پروگرام دیکھ رہے ہیں، جو ویورز ہیں، پروردگار اہل بیت علیہ السلام کے صدقے میں سب کو کربلا کی زیارت نصیب فرمائے، یہ دعا ہے. اور بہرحال اتنا بڑا نہیں ہوں کہ میں کوئی سفارش یا نصیحت کروں، بس یہی کہنا چاہتا ہوں، برادرانہ مشورہ ہے کہ پروردگار نے ہمیں بہت چھوٹی سی زندگی دی ہے، ہم کتنے دن یہاں زندہ رہیں گے کسی کو معلوم نہیں ہے. دنیا تیزی سے ختم ہوتی چلی جا رہی ہے، جوان بچے، نوجوان، بوڑھے، کوئی اب وہ فرق نہیں رہ گیا ہے، سب کے جنازوں کو ہم دیکھتے ہیں. لہٰذا ہر پل کو ہم اپنے غنیمت جانیں اور یہ سوچیں کہ شاید یہ ہماری زندگی کا آخری رمضان ہے. بہت سے افراد تھے پچھلے برس جو اس ماہ مبارک رمضان میں روزے رکھ رہے تھے، اس سال نہیں ہیں، اگلا جب سال آئے گا تو بہت سے افراد ہم میں سے نہیں ہوں گے. لہٰذا ہر انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ زندگی کا اس کا آخری رمضان ہے اور آخری سال میں وہ پروردگار کے لیے کیا کر سکتا ہے وہ سب کچھ اسے کرنا چاہیے. یہ معصومین کی ہدایت بھی ہے اور تاکید بھی کہ جب تم نماز پڑھو تو یہ سوچو کہ یہ تمہاری زندگی کی آخری نماز ہے اور تم اللہ سے ملاقات کر رہے ہو. ماہ رمضان مبارک میں بھی
تلاوت کریں، دعائیں پڑھیں، نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، لوگوں کی مدد کریں، والدین کا احترام کریں، پڑوسیوں کا خیال رکھیں، اور ہر چیز کو بس اللہ کے سپرد کر دیں کہ معبود ہم جو بھی نیکی کر رہے ہیں بس تیری رضا کے لیے کر رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ ابھی آپ کے سامنے علی جناب مولانا سید فیض عباس مشہدی صاحب اپنے خیالات پیش کر رہے تھے ماہ رمضان کے سلسلے میں۔ میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمارے چینل کے لیے دیا۔ مومنوں سے گزارش ہے اگر بہتر سمجھے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس پروگرام کو زیادہ سے زیادہ